اسلام علیکم اس ریئل آن لائن ارننگ گیم کی پلے سٹور پر ریٹنگ ہو چکی ہے 4.451,000 سے زیادہ لوگ اس کو اپنا ریویو دے چکے ہیں پلے سٹور پر پلے سٹور پر اس ایپ کی ہائی ریٹنگ اس ایپ کو 100% اتھینٹک اور ریئل ثابت کرتی ہے پلے سٹور سے 1 ملین سے زیادہ اینڈرائڈ یوزر اس ایپ کو انسٹال کر چکے ہیں ہمارے سامنے پلے سٹور پر ہر یوزر اسی اپلیکیشن کو 5 سٹار کے ساتھ پازیٹیو کمنٹ دے چکا ہے آپ نے اس ایپ پر گیمس کے لیے آپ نے ٹاسک کو کمپلیٹ کرنا ہے آپ لوگ ڈیلی کے 6 سے 8 ہزار روپے ایزلی کما سکتے ہیں ود آؤٹ انویسٹمنٹ اور کمائی گئے پیسوں کا انسٹنٹ ود ڈراول اپنے جیس کیش اکاؤنٹ اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں لے سکتے ہیں ٹھیک ہے سب سے پہلے آپ لوگ کام کرنا سیکھ لیں ویڈیو کی لاسٹ میں میں آپ کو اپلیکیشن کی ڈاؤن لوڈنگ سمجھا دوں گا اپلیکیشن اوپن ہو چکی ہے سب سے پہلے آپ نے انگلش کو سلیکٹ کرنا انگلش کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم نے گیٹ سٹارٹڈ پر کلک کرنا ہے تو آپ نے ایگری پر کلک کرنے کے بعد کنٹینیو ود گوگل پر کلک کرنا ہے آپ نے اپنے ایک ای میل ایڈریس کو سلیکٹ کرنا ہے تو فرینڈ ہمارا یہاں پر آسانی کے ساتھ اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا میں نے اپنے ایک ای میل ایڈریس کو سلیکٹ کر دیا تو فرینڈ ہم نے یہاں پر تھوڑی سی دیر ویٹ کر لینا تو ہمارا یہاں پر اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا ہمارا یہاں پر اکاؤنٹ کریٹ ہو چکا ہے اکاؤنٹ کریٹ ہونے کے بعد آپ کے سامنے ٹاسک شو ہو چکے ہیں سب سے پہلے ہم ایکشن کو چیک کرتے ہیں آپ کو یہاں پر سپر آفر دی گئے اور پلے کوئز دی گئے تو میں یہاں پر سپر آفرز پر کلک کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد آپ نے واچ ایڈ پر کلک کرنا ہے آپ نے ایڈ ویڈیو کو واچ کرنا ہے تو آپ کو 26 کوئنز دیے جائیں گے فرینڈز ہمیں یہاں پر 1000 کوئنز پر $1 دیا جائے گا تو فرینڈز دوسرے نمبر پر آپ کے سامنے ٹاپ ٹاسک شو ہو چکے ہیں پب سکیل پلے ٹائمز اور بیٹ لیبز تو میں یہاں پر پلے ٹائم پر کلک کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد آپ نے ایکسیپٹ پر کلک کرنا ہے فرینڈ یہاں پر ہمارے سامنے کافی ساری گیم شو ہو چکی ہیں ہم نے یہاں پر گیمز کو کھیل کر پیسے کمانے ہم نے گیم کو کھیلنے کے لیے پلے ناؤ پر کلک کرنا تو میں نے جیسے پلے ناؤ پر کلک کیا ہم یہاں سے سیدھا پلے سٹور پر پہنچ چکے ہیں پلے سٹور پر پہنچنے کے بعد آپ نے دی گئی گیم کو انسٹال کرنا انسٹال کرنے کے بعد آپ نے گیمز کو کھیل کر پیسے کمانے ٹھیک ہے فرینڈز ہم نے یہاں پر دی گئی ساری گیمز کو اسی طرح کھیل کر پیسے کمانے ٹھیک ہے فرینڈز باقی ہمارے سامنے یہاں پر بھی ٹرینڈنگ ٹاسک شو ہو چکے ہیں تو فرینڈز میں یہاں پر سی آل پر کلک کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد ہمارے سامنے ٹاسک کی کافی ساری کیٹیگری دی گئی ہمیں ہر کیٹیگری میں بالکل سیم ٹو سیم ٹاسک دیے جائیں گے تو فرینڈز میں یہاں پر ٹوریکس پر کلک کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد ہمیں یہاں پر کافی ساری گیمز دی جائیں گی آپ نے گیمز کو کھیل کر پیسے کمانے تو فرینڈ یہاں پر ہمارے سامنے ٹوریکس کے ٹاسک کی لوڈنگ ہو رہی ہے فرینڈ یہاں پر ہمارے سامنے ٹوریکس کے کافی ساری گیم شو ہو چکے ہیں پہلی گیم کو کھیلنے پر ہمیں $133 دیے جائیں گے اسی طرح دوسری گیم کو کھیلنے پر ہمیں $103 دیے جائیں گے تیسری گیم کو کھیلنے پر بھی ہمیں $133 دیے جائیں گے یہاں پر ہمارے سامنے کافی ساری گیم شو ہو چکی ہے ہم نے گیم کو کھیلنے کے لیے گیم کے اوپر کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد آپ نے پروسیڈ ٹو آفر پر کلک کرنا ہے تو فرینڈز ہم یہاں سے سیدھا پلے سٹور پر پہنچ جائیں گے پلے سٹور پر پہنچنے کے بعد ہم نے دی گئی گیم کو انسٹال کرنا انسٹال کرنے کے بعد ہم نے گیمز کو کھیل کر پیسے کمانے تو فرینڈز ہم نے یہاں پر دی گئے تمام آفر وال کو اسی طرح کمپلیٹ کر کے جناب پیسے کمانے ہیں باقی ہمارے سامنے سروے بھی شو ہو چکے ہیں تو فرینڈ میں سی آل پر کلک کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد ہمارے سامنے سروے کی کافی ساری کیٹیگری شو ہو چکی ہے تو فرینڈز میں یہاں پر سی پی ایکس ریسرچ پر کلک کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد یہاں پر ہمارے سامنے سروے کی لوڈنگ ہو رہی ہے ہمیں یہاں پر سروے دی گئی ہے تو فرینڈز ہم نے سروے کے اوپر کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد ہمارے سامنے سروے سٹارٹ ہو چکی ہے ہم نے چھوٹے چھوٹی ایم سی کیوز کے جوابات دے کر پیسے کمانے پہلے سوال میں وہ پوچھ رہا ہے کیا تم پاکستان میں رہتے ہو تو فرینڈز ہم نے یس کو ٹیک کرنے کے بعد تیر پر کلک کرنا ہے تو ہمارا یہاں پر پہلا سوال کمپلیٹ ہو چکا ہے دوسرے سوال میں ہم نے پہلے آپشن کو ٹیک کرنے کے بعد اس تیر پر کلک کرنا تو ہمارا یہاں پر دوسرا سوال بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے تیسرے سوال میں وہ ہمارے ڈیٹ آف برتھ کا ایئر پوچھ رہا ہے تو فرینڈز ہم نے سرویز میں اسی طرح کے سوالات کے جوابات دے کر پیسے کمانے ٹھیک ہے ٹاسک کے بعد میں ریوارڈ پر کلک کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد ہم نے انوائٹ ناؤ پر کلک کرنا ہے تو آپ نے اپنی ریفر لنک کو سوشل میڈیا پر شیئر کر کے اپنے فرینڈز کو یہاں پر سائن اپ کروا کے پیسے کمانے جو بندہ بھی ہماری ریفر لنک پر کلک کرنے کے بعد یہاں پر اکاؤنٹ بنانے کے بعد پیسے کمائے گا تو فرینڈز
हमें उसकी कमाई के मुताबिक 50% कमीशन दी जाएगी। टास्क के बाद बात करते हैं कि आपने किस तरह विदड्रा हासिल करना है। हमने रिडीम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने दो तरीके का शो हो चुके हैं। पहला तरीका कार है पेबाल अकाउंट का, दूसरा तरीका कार है जैज़ कैश का। पाकिस्तानियों के लिए जैज़ कैश का तरीका कार सबसे बेस्ट है। हम यहाँ पर 5000 कॉइन्स कंप्लीट होने के बाद $5 का विदड्रावल अपने जैज़ कैश अकाउंट के थ्रू हासिल कर सकते हैं। ठीक है, सबसे लास्ट में बात करते हैं कि आपने इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से किस तरह इंस्टॉल करना है। हमने प्ले स्टोर पर कैश माफिया को सर्च करना है, तो आपके सामने ये वाली ऐप आ जाएगी। आपने इसी ऐप को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करके आपने गेम्स खेल कर पैसे कमाने। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।